بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ڈسٹرکٹ نیوز میں سمرہ یوسف کی جانب سے خوش آمدید۔ ملاحظہ فرمائیے ہمارے نمائندوں کی رپورٹس۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے اے ٹی وی کی رپورٹ۔ ملک بھر میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پورے مذہبی جوش و جذبے اور عقیدت و احترام کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ دن کا آغاز وفاقی دارالحکومت میں 31 جبکہ صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی سے ہوا۔ اس سلسلے میں سب سے اہم تقریب قومی سیرت کانفرنس اسلام آباد کے نیشنل لائبریری آڈیٹوریم میں منعقد ہوئی، جسے صدر جنرل پرویز مشرف نے بھی خطاب کیا۔ کانفرنس سے قومی اور بین الاقوامی شہرت کے حامل ممتاز اہل علم و دانش نے مقالے پیش کیے۔ ملک بھر کی مساجد کے ساتھ سرکاری اور نجی عمارتوں پر بھی چراغوں کا اہتمام کیا گیا ہے۔ اس موقع پر تمام چھوٹے بڑے شہروں میں جلوس نکالے گئے اور عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محافل منعقد ہوئیں۔ ملک بھر میں سیکورٹی کے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ جلوسوں کے راستوں پر خفیہ کیمرے لگائے گئے ہیں اور سیکیورٹی اہلکاروں کو تعینات کیا گیا ہے۔ اوکاڑا، راولپنڈی، حیدرآباد، جھنگ، بورے والا، وہاڑی، میلسی، لاڑکانہ، خوشدار، میرپور خاص، چک سواری، چشتیاں، سرائے عالمگیر، جڑاں والا، ڈسکا، سانگلہ ہل، وزیر آباد، جلالپور بھٹیاں، تانلیا والا، صفتر آباد، رحیم یار خان، ہری پور سے اے ٹی وی کے نمائندوں کے مطابق عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلوس نکالے گئے اور محافل میلاد منعقد ہوئیں، جن میں علماء کرام نے اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر تقاریر کی اور نعت خوانوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور نذران عقیدت پیش کیا۔ جلوسوں کے راستوں میں دودھ اور شربت کی سبیلوں کا بھی اہتمام کیا گیا تھا۔